आइए हम खुदावंद के ज़िंदा और ला तब्दील कलाम को खोलें। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 19वां बाब और उसकी 28वीं आयत से लेकर 30 आयत तक हम पढ़ेंगे। यहाँ कुछ यूँ है, इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा कि मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरका से भरा हुआ एक बर्तन रखा था। बस उन्होंने सिरका में भिगोए हुए स्पंज को ज़ुफ़े की शाख पर रखकर उसके मुंह से लगाया। 30वीं आयत में ये छठा कलमा है। बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा कि तमाम हुआ। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। तमाम हुआ खुदावंद यीशु मसीह के 7 सलीबी कलमात में से ये छठा कलमा है। आज से तकरीबन 2021 साल पहले हमारे निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लम्हाए मुबारक से ये अल्फाज निकले, तमाम हुआ। आज यीशु मसीह सलीब पर नहीं है, बल्कि आज वो जिंदा आसमान पर हैं। आज हम गुजरे हुए एक तारीखी वाक़या की याद को ताज़ा कर रहे हैं। यूनानी ज़बान में एक लफ्ज़ तालिस्ताए, जिसका तर्जमा तमाम हुआ किया गया है। तमाम हुआ तालिस्ताए एक लफ्ज़ नहीं बल्कि एक सेंटेंस है। यूनानी ज़बान दरिया को कूजे में बंद करने की अहलियत रखती थी, क्योंकि यूनानी ज़ुबान की ये खासियत थी कि मुख्तसर अल्फाज में बहुत कुछ कहा जा सकता था। चुनाचे यूनानी ज़ुबान का ये लफ्ज़ तालिस्ताए, जो हमारे निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के ज़ुबान मुबारक से निकला, अपने अंदर मानी और मफ़हूम का एक समुंदर समोए हुए है। तमाम हुआ खुदावंद यीशु मसीह के इस छठे कलमे को फतहमंदी या कामलियत का कलमा करार दिया जाता है। इस बात में शक की कोई गुंजाइश नहीं कि यीशु मसीह का सलीब से ये नारा फतहमंदी था और उसने तमाम हुआ कहकर कामलियत का बरमला ऐलान किया। इस बात को जानने की ज़रूरत है, आखिर किस पर फतहमंदी और किस काम का इख्तिताम का बरमला ऐलान है। उस वक़्त के लोग, जिनमें रूमी सिपाही, यहूदी रहनुमा, अंधे ज़माने के लोग समझ रहे थे कि शायद ये जंग हार गया है। दुखों की वजह से, अपनी मुसीबतों की वजह से ये जंग जो है यीशु मसीह हार गया है और शैतान जीत चुका है, लेकिन ऐसा नहीं था। खुदावंद यीशु मसीह ने ये ऐलान इसलिए नहीं किया था कि वो जंग हार गया है, लेकिन यीशु मसीह ने अपने दुखों और ज़ख्मों की तरफ नहीं देखा। उसने अपने दुखों और ज़ख्मों की तरफ ध्यान नहीं किया, बल्कि उस मिशन की तरफ ध्यान था जो खुदा बाप ने अपने प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह को आसमान से देकर ज़मीन पर भेजा था कि उसको पूरा करे। जब हमारा निजात दहिंदा हमारे गुनाहों का कफ़ारा दे चुका, तो बड़ी बुलंद आवाज़ के साथ, अपनी पूरी ताकत के साथ अपनी जीत का नारा लगाया कि तमाम हुआ। जब कोई गेम या जंग जीत जाता है तो अपना बाजू खड़ा करके वो नारा लगाता है कि मैं जीत गया हूँ, आई एम अ विनर। हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने अपने दोनों बाजू खड़े करके बड़ी बुलंद आवाज़ से पूरी ताकत के साथ ये नारा लगाया कि तमाम हुआ, मैं जीत चुका हूँ, आई एम अ विनर। फतहमंदी की ये पुकार 7 हक़ाइक़ को ज़ाहिर करती है। ये 7 हक़ाइक़ आज हम इल्म इलाहियत, मुफस्सिरीन, बुज़ुर्ग उलमा इकराम की मदद से इस कलमे को जानने की कोशिश करेंगे।
7 حقائق مندرجہ ذیل یہ ہیں. یہ کلمہ نمبر 1، یہ کلمہ خداوند یسوع مسیح کے تجسم کے مقصد کی تکمیل ہے. نمبر 2، یہ کلمہ بنی نوع انسان کے گناہوں کی معافی کی تکمیل ہے. نمبر 3، یہ کلمہ خداوند یسوع مسیح سے متعلق پیشن گوئیوں کی تکمیل ہے. نمبر 4، یہ کلمہ انسان کے گناہوں کا کفارے کی تکمیل ہے. نمبر 5، شریعت کے تقاضوں کی تکمیل ہے. نمبر 6، ابلیس کے ساتھ روحانی جنگ میں فتح کی تکمیل ہے. نمبر 7، خدا کے ساتھ اور انسان کے ساتھ خدا کا میل کی تکمیل ہے. بائبل مقدس کا مطالعہ کرنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب خدا نے انسان کو اپنی شکل و شبیہ پر پیدا کیا، اس وقت انسان گناہ سے بالکل پاک تھا. اس وقت انسان کی زندگی میں گناہ بالکل نہیں تھا. پاکیزگی اور صفات بالکل خدا جیسی تھیں. لیکن جلد ہی انسان اپنی ابتدائی حالت سے الہی معیار کو کھو بیٹھا اور نافرمانی کے باعث گناہ گار اور ناپاک ہو گیا. اب وہ موت کی سزا کے حکم کے متحد زندگی بسر کرنے لگا. لہذا آدم اور حوا تمام نسل انسانی کے ماں باپ ہونے کی حیثیت سے پوری نسل انسانی کے گناہ گار ہونے کا سبب بنا. پس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے دنیا میں گناہ آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی. اس کے نتیجہ میں مقدس پالوس رسول رومیوں کے خط 3 باب اس کی 23 آیت میں لکھا ہے، سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہو گئے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گناہ گار انسان کا خدا کے ساتھ میل کیسے ہوگا؟ انسان گناہ سے خلاصی حاصل کرنے کے لیے بہت سے حربے اس نے استعمال کیے، بہت سے نبی آئے، مگر وہ بھی انسان کو گناہ سے چھٹکارا نہ دے سکے، بلکہ نبی بھی اس نجات کو حاصل کرنے کے لیے بھٹکتے پھرتے رہے. داؤد نبی نے گناہ کیا اور وہ بھی نجات کی تلاش میں پھرتا رہا. بنی اسرائیل قوم جو خدا کی چنی ہوئی قوم ہے، جب اس نے خدا کی نافرمانی کی تو وہ بھی نجات کی تلاش میں بھٹکتے پھرتے رہے. انسان مختلف حربوں میں قربانیاں گزرانتا رہا. مختلف قسم کی 5 قربانیاں جو انسان گزرانتا رہا. پہلی قربانی ہے سوختنی قربانی، جرم کی قربانی، خطا کی قربانی، سلامتی کا ذبیحہ، نظر کی قربانی. یہ 5 قربانیاں پرانے جو لوگ تھے وہ قربانیاں دیتے رہے. ان میں نظر کی قربانی جو ہے یہ اناج اور یہ تیل پر مشتمل تھی. باقی 4 قربانیوں کا تعلق خون سے ہے. عبادت گزارنے والا قربانی کا جانور لیتا، عبادت گزار اور کاہن دونوں شامل ہوتے، اس پر ہاتھ رکھتے تھے. یہ تصور تھا کہ میرے گناہ جو ہیں اس جانور کے اندر چلے گئے ہیں، اب میری جگہ وہ جانور کھڑا ہے اور میرے حصے کی سزا اور موت یہ جانور بھگت رہا ہے. میری سزا قربانی دینے سے میرے گناہ جو ہیں وہ دھل گئے ہیں، معاف ہو گئے ہیں. جب قربانی کا جانور ذبح کیا جاتا اور کاہن اس کا خون چھڑکتا اور خدا کے حضور اس بات کی علامت ہوتا تھا کہ قربانی کا جانور مکمل طور پر ذبح ہو چکا ہے. اس طرح لوگ قربانیاں گزرانتے رہے اور خدا قربانیوں کو قبول کرتا رہا. عبرانیوں 9 باب اس کی 22 آیت میں لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی ممکن نہیں. نیا عہد نامہ واضح طور پر بیان کرتا ہے ہمارا کامل نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح صلیبی موت نے پرانے عہد نامہ کی تمام قربانیوں کا سلسلہ جو تھا ان کو ختم کر دیا. اب کسی بھی قربانی کی ضرورت نہ رہی. یوحنا 1 باب اس کی 29 آیت میں لکھا ہے، دیکھو یہ خدا کا برا ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے.
انجیل نویس مقدس یوحنا رسول نے بھی یسوع مسیح کی صلیبی واقعات کی جو ترتیب پیش کی ہے اس کے مطابق خدا کا برا ہمارا کامل نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح اسی وقت صلیب پر قربان ہو رہا تھا جب یہودی فسح کے برے ذبح کر رہے تھے، جس کی تائید مقدس پالوس رسول نے بالکل واضح طور پر کی ہے۔ پہلا کرنتھیوں 5 باب اس کی 7 اور 8 آیت میں لکھا ہے، ہمارا بھی فسح یعنی یسوع مسیح قربان ہوا، پس آؤ عید منائیں۔ آج کا یہ گڈ فرائیڈے اور صلیبی کلمات ہم سب کے لیے نجات اور برکت کا باعث بنے۔ خدا ہم سب کو برکت دے، آمین۔